इन्होंने दानों पर तस्बीह पढ़ने का हुक्म ये पूछा है कि दानों पर जो तस्बीह पढ़ी जाती है क्या ये जायज है या नहीं। हमने सुना है कि ये बिदअत है। नहीं, बिदअत नहीं है, दानों पर तस्बीह पढ़ना जायज है, क्योंकि तस्बीह काउंट करने का हदीस में हुक्म है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने 33 दफा सुभान अल्लाह का, 33 दफा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 दफा अल्लाहु अकबर, ये तस्बीहात फातिमा। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने 100 दफा ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, ये कलमा है। आपने फरमाया जिसने 100 दफा पढ़ा, 100 दफा रात शाम को पढ़ा, तो उससे ज्यादा नेकी कोई कर नहीं सकता। तो इस तरह के जो फजाइल हैं 100 दफा, तो जाहिर है उसको तो काउंट करना पड़ेगा ना। तो काउंट का कोई भी तरीका हो सकता है, उंगलियों पर भी गिना जा सकता है। आजकल एक चाइना की एक बड़ी मशहूर एक डिजिटल मशीन आ रही है, उसको आप दबाते रहें, तो काउंट जिस तरह से भी किया जाए खजूर की गुठलियों पर, तो वो मकसद वो तस्बीह के वो दाने नहीं होते, मकसद गिनना होता है। तो किसी भी तरीके से आप गिन सकते हैं। रात को तस्बीह फातिमी कब पढ़ें? रात को तस्बीह फातिमा वितर के बाद पढ़नी चाहिए या जब बिस्तर पर बैठें तब पढ़नी चाहिए? जावेद अहमद कश्मीर से। देखिए, जब ये बिस्तर पे लेट जाए ना उस वक्त पढ़ने का हुक्म है। हदीस है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है। हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, मैं घर में बहुत खिदमत करती हूँ, हाथों पे निशान पड़ जाते हैं चक्की पीसने से, कोई घर में खादिम का इंतजाम कर दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं तुम्हें ऐसा अमल ना बताऊं जो खादिम से बेहतर है? फरमाया जरूर बताइए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 33 दफा। फरमाया जब तुम बिस्तर पे सोने के लिए लेट जाओ, हजरत अली से भी आपने फरमाया, हजरत फातिमा से भी, कि जब बिस्तर पे सोने के लिए लेट जाओ। एक रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हजरत फातिमा के घर गए और हजरत अली और हजरत फातिमा के दरमियान में बैठ के आपने उनको नसीहत फरमाई कि जब तुम सोने के लिए बिस्तर पे लेट जाओ 33 दफा सुबहान अल्लाह, 33 दफा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 दफा अल्लाहू अकबर पढ़ो। यही तस्बीहात पढ़ने का हुक्म हर नमाज के बाद भी है और रात जब हम सोने के लिए लेट जाएं तो उस वक्त भी है। तो ये वितर के बाद नहीं पढ़े जाएंगे, बल्कि जब आप बिस्तर पे सोने के लिए लेट जाएं तो उस वक्त पढ़ी जाएगी ये तस्बीह। और इसकी ये फजीलत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद और अपनी बेटी को ये तस्बीहात बताई और फजीलत ये बताई कि ये घर में खादिम से बेहतर है। खादिम से तुम्हें वो कुछ हासिल नहीं होगा जो तुम्हें इन तस्बीहात पढ़ने से क़यामत में जो अजर मिलेगा, तो उस अजर को देखकर तुम ये कहोगे कि हमने दुनिया मुसीबत में गुजार दी, मुसीबत से मुराद यानी मशक्क़तों में गुजार दी, तो जो अजर हमें मिल रहा है ये उस खादिम से करोड़ा गुना ज्यादा है। उस खादिम से हमें जो सहूलत मिलती उससे इतना मजा नहीं आएगा जितना उस अजर को देख के क़यामत में मजा आएगा। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। नमाज के बाद कौन सी तस्बीह पढ़े? नमाज के बाद मैंने इमाम साहब और बहुत से लोगों को कुछ तस्बीह पढ़ते हुए देखा है। क्या नमाज के बाद कोई खास तस्बीह होती है पढ़ने की या फिर कुछ भी पढ़ सकते हैं? अब्दुल्लाह कराची से। कुछ भी पढ़ सकते हैं, लेकिन जो सुन्नत तस्बीह है वो पढ़नी चाहिए। तो फर्ज नमाज के बाद तो आप सिर्फ अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम तबारक या दल जलाली वल इकराम पढ़ें। उसके बाद सुन्नत मुअक्कदा पढ़ें। उसके बाद फिर आप 33 दफा सुबहान अल्लाह, 33 दफा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 दफा अल्लाहू अकबर ये भी पढ़ सकते हैं, या 33 दफा सुबहान अल्लाह, 33 दफा अल्हम्दुलिल्लाह, 33 दफा अल्लाहू अकबर और एक दफा फिर ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर ये भी पढ़ सकते हैं। अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अअतैत व ला मुअतिय लिमा मनात व ला यनफउ ज़ल जद्दि मिनकल जद्द ये भी, आयतल कुर्सी भी। इसके अलावा भी तस्बीहात हैं, बहुत सी मसाजिद में आजकल वो लटकी भी होती हैं। सऊदी अरब में तो खास वहाँ मस्जिदों में इसका एहतमाम है कि सुन्नत तस्बीहात मैंने तो हर मस्जिद में देखी है, तो बड़ा अच्छा अमल है ये। तो मस्जिद वालों को चाहिए कि वो तस्बीहात जो मामूलात और वज़ाइफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फराइज के बाद पढ़ा करते थे वो लिख के लगा देने चाहिए ताकि लोग उनसे याद कर लें, वरना ये तस्बीहात तो नबी का मामूल था, ये पढ़ा करें। कई दफा हरकत से नमाज टूट जाएगी। नमाज में कितनी दफा बिला उज़र हरकत करने से नमाज टूट जाती है? जैसे बालों को हाथ लगाना, कपड़ों को सीधा करना या खारिश करना वगैरह वगैरह। आमिर मोहम्मद यूसुफ पंजगोर बलूचिस्तान से। देखें, हरकत नमाज के मुनाफी है और कोई भी काम नमाज में ऐसा किया जाए जो नमाज के मुनाफी हो तो नमाज उससे टूट जाती है। जैसे नमाज में बातचीत करना, नमाज में खाना पीना, नमाज में चलना फिरना, तो उससे नमाज टूट जाएगी। तो इस पर तो पूरी उम्मत का इजमा है, लेकिन यानी इसके लिए तो दलील की हाजत नहीं है, क्योंकि ये इजमाई उम्मत से साबित है कि नमाज में नमाज के अगेंस्ट कोई काम करने से, नमाज के मुनाफी कोई काम करने से नमाज टूट जाती है। लेकिन अब कितनी हरकत करने से टूटती है इसके बारे में कुरान और सुन्नत खामोश है। तो जहां कुरान और सुन्नत खामोश होता है, जाहिर है इतनी एक दफा क्यों करने से तो नहीं होगा ना कि नमाज फौरन टूट जाए। ये तो एक, इसमें तो इंसान माजूर है, इतने तो मजबूरन हरकत करनी पड़ती है। तो अब इसमें कोई कुरान और सुन्नत में कोई वाज़ेह दलील नहीं है
کہ کتنی حرکت کرنے سے نماز ٹوٹے گی. تو جب واضح دلیل نہیں ہوتی تو حضرات فقہائے کرام پھر اجتہاد کرتے ہیں. تو اب بعض فقہا تو اس کے قائل ہیں کہ بغیر ضرورت کے اگر 3 دفعہ حرکت کر لی، بغیر ضرورت کے 3 دفعہ جلدی جلدی حرکت کر لی تو پھر نماز ٹوٹ جائے گی. بعض فقہا اس کے قائل ہیں. اور بعض فقہا اس کے قائل ہیں کہ اتنی حرکت کی کہ اگر کوئی دیکھنے والا آئے اور اس وقت اس کو دیکھتا تو اس کی حرکت کو دیکھ کے یہ لگتا کہ گویا یہ نماز پڑھ ہی نہیں رہا ہے، یہ ویسے ہی کھڑا ہوا ہے. تو اتنی زیادہ جب حرکت ہوگی تو نماز ٹوٹ جائے گی. تو اس میں جو نماز پڑھ رہا ہے اس کی رائے کا اعتبار ہوگا کہ اگر کوئی مجھے آ کے اس وقت دیکھتا میں اتنی حرکت کر رہا ہوں تو وہ یہ سمجھتا کہ یہ نماز پڑھ رہا ہے یا نہیں پڑھ رہا. اگر وہ یہ سمجھتا کہ شاید یہ نماز ہی نہیں پڑھ رہا جو اتنا ہل رہا ہے تو پھر نماز ٹوٹ جائے گی. تو یہ دونوں قول ملتے ہیں. گنجائش اس دوسرے قول میں ہے کہ اتنی حرکت ہو کہ دیکھنے والا سمجھے کہ گویا یہ نماز ہی نہیں پڑھ رہا، تو پھر اس میں کوئی مقدار متعین نہیں، بس بہت زیادہ حرکت ہوگی کہ دیکھنے والا یہ سمجھے تو ہم یہ کہیں گے نماز اس کی ٹوٹ گئی ہے. اور پہلا جو قول ہے جس میں ہے کہ 3 دفعہ جلدی جلدی حرکت کی، وہ قول سخت بہت ہے، اس میں مشکل بہت ہے، لیکن احتیاط اسی میں. تو بہتر یہی ہے کہ حرکت ہی نہ کرے تاکہ اس مسئلے میں پڑھنے کی ضرورت ہی پیش نہ آئے نا. ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے نمازی کو چاہیے پہلے جتنی جہاں کھجانا ہے نا تسلی سے کھجا لے، ہل لے، اتنا ہل کے تھک جائے پھر کھڑا ہو. بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے نماز سے پہلے سکون سے بیٹھے ہوتے ہیں، جیسے ہی نیت باندھیں گے ایک دم ہلنا شروع ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں ان کو کیا ہو جاتا ہے، ایک دم حرکت کرنا شروع ہو جائے گی. تو تمیز سے نماز پڑھنی چاہیے انسان کو. تو ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جو نماز کے منافی. ہاں کوئی بہت ضرورت ہے تو پھر جلدی سے حرکت کر کے وہ ختم کر دے اس کو جو خارش ہو رہی ہے، تاکہ نماز میں اس کا دھیان نہ بٹے. بعض دفعہ خارش ہو رہی ہوتی ہے سر میں یا کہیں چہرے پہ، اس طرح سے اس کو کوئی الجھن ہو رہی ہوتی ہے، اگر وہ نہیں کھجائے گا تو نماز سے دھیان ہٹتا ہے. تو اس میں تو ٹھیک ہے جلدی سے حرکت کر لی. یا کوئی نمازی کے آگے سے گزرنے کی کوشش کر رہا ہے اس کو ہٹا لینا چاہیے. تو اس طرح کی حرکت جہاں ضروری ہو وہاں تو بالکل جائز ہے، لیکن جہاں ضروری نہیں ہے تو 1 دفعہ بھی حرکت نہ کرے. اور اگر 3 دفعہ حرکت کر لی ہے تو احتیاط اسی میں ہے کہ نماز لوٹا لے، لیکن نہیں لوٹاتا تو بھی امید ہے کہ نماز انشاءاللہ ہو جائے گی، کیونکہ دوسرا قول بھی بہرحال موجود ہے. لیکن گناہ بہرحال ہوگا، یہ خود ذہن میں رکھیں کہ بار بار بلا وجہ حرکت کرنے سے نماز کا خشوع و خضوع بھی خراب ہوتا ہے اور گناہ بھی ملتا ہے. یہ اللہ کا حلم ہے کہ اللہ سمجھاتا بہت ہے، لیکن سزا کے لیے اس نے ٹائم آخرت ہی کا رکھا ہوا ہے. فرمایا ما یاتیہم من ذکر من ربہم، جب بھی ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے کوئی نصیحت آتی ہے، استمعوہ، یہ اسے سنتے بھی ہیں، وہم یلعبون، لیکن اس پر دھیان نہیں دیتے. تو آگے اسی کو اللہ نے بیان کیا، پھر انسان کی شکایتیں کی کہ کتنی بستیوں کو ہم نے پہلے تباہ و برباد کیا ہے. فلما احسوا بأسنا اذا هم منها يركضون، جب ان پر عذاب آنے لگا تو پھر چیخ و پکار شروع کی انہوں نے. ابھی کسی نے بتایا کہ یہ جو ترکی میں زلزلہ آیا نا، جس علاقے میں آیا وہاں ملحد بھی بہت رہتے تھے جو خدا کو نہیں مانتے تھے. ترکی میں تو ایک لبرل سیکولر حکومتیں رہی ہیں، وہاں کے بہت سے مسلمان بھی مرتد ہو چکے تھے. تو کہتے ہیں جیسی زمین ہلی ہے نا، ایک ملحد جو اللہ کو نہیں مانتا تھا زور زور سے کلمہ پڑھنے لگا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. تو بعض دفعہ انسان پر جب عذاب آتا ہے نا تو اس کو اللہ یاد آ جاتا ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اس حالت میں اللہ کو یاد رکھو جب تم خوشی کی حالت میں ہو، جس میں اللہ انسان کو یاد نہیں آتا. یعرفک فی الشدہ، تو مصیبت میں پھر اللہ تمہیں یاد رکھے گا. جب پیٹ بھرا ہوا ہو، سکون اطمینان کی زندگی ہو، اس وقت عبادت کرنا بڑا مشکل کام ہے. نیند جس کو اچھی آتی ہو اس کے لیے نیند چھوڑ کے تہجد میں اٹھنا مشکل کام ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ اب تو پیٹ یعنی اللہ کی نافرمانی کا عذاب یہ آنے لگا ہے کہ اب پیٹ بھرا ہوا ہو، ساری ضرورتیں پوری ہو رہی ہوں، پھر بھی انسان سکون میں نہیں ہوتا. یعنی اب جو لوگوں کی ٹینشنیں ہیں نا، وہ ٹینشنیں ہیں جو اپنے اوپر خود سے مسلط کی ہوئی ہیں لوگوں نے، بے سکونی کا عذاب جسے کہتے ہیں. تو خیر اللہ نے فرمایا لا ترکضوا وارجعوا الى ما اترفتم فیہ ومساکینکم لعلکم تسألون. اللہ فرماتے ہیں اب ایڑیاں مت لگاؤ، اب شور شرابہ مت کرو. قالوا یا ویلنا انا کنا ظالمین، اللہ فرماتے جب عذاب آتا تھا تو وہ کہتے تھے ہماری بدبختی، ہم ہی ظالم تھے. فما زالت تلک دعواہم، اللہ فرماتے ہیں اسی طرح چیخو پکار میں لگے رہتے تھے کہ اللہ معاف کر دے، ہم نے
پیغمبروں کی بات کو ٹھکرا کر اپنی جان پہ ظلم کیا، لیکن اللہ فرماتے ہیں حتی جعلناہم حصیدا خامدین، ہم نے ان پستیوں کے نشانات مٹا دیے، ہمیں ترس نہیں آیا ان کے اوپر۔ کیسی اللہ کی عادت ہے، دیکھو آپ سے بڑا جرم ہو جائے، جب تک عذاب دیکھا نہیں ہے نا، ذرا سا گڑ گڑا لو گے، 2 رکعت پڑھ کے ہاتھ اٹھا کے معافی مانگ لو گے، اللہ کیا کرے گا؟ معاف۔ کیوں؟ اللہ کہتے ہیں اس نے عذاب دیکھا نہیں ہے، غیب پر ایمان لایا ہے، اور اللہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ دیکھو اس بندے کا مجھ پر ایمان ہے، اسے پتا ہے کہ کوئی ذات ہے جو گناہ پہ اس کو سزا بھی دے سکتی ہے اور اس کے گناہ کو معاف بھی کر سکتی ہے۔ اس جذبے کے تحت یہ مجھ سے مانگ رہا ہے، حالانکہ نہ اس نے مجھے دیکھا نہ اس نے میرے عذاب کو دیکھا، تو تم گواہ رہو، میں نے اس کے جرم کو معاف کر دیا۔ کہتے ہیں نا بنی اسرائیل نے جب توبہ کی ہے نا بچڑے کی عبادت سے، تو اللہ نے کہا ایسے توبہ نہیں قبول کروں گا، جنہوں نے عبادت کی ہے وہ اپنے آپ کو قتل کے لیے پیش کریں، ان کی گردنیں اڑائی جائیں گی۔ جو اپنے آپ کو قتل کروا دے گا اس کا مطلب دل سے توبہ کی ہے اس نے۔ تو اتنا سخت حکم تھا کہ توبہ سزا ملے گی پھر توبہ قبول ہوگی، لیکن اس امت میں کیا ہے بھائی، جس طرح بھی اللہ کے سامنے گڑ گڑا لو اللہ کیا کر دے گا؟ معاف۔ تو علماء نے وجہ بیان کی ہے کہ بنی اسرائیل نالائق لوگ تھے، ان کے ساتھ معاملہ بھی اللہ نے سخت کیا۔ وہ نالائق کیسے تھے؟ ساری نشانیاں اپنی آنکھوں سے دیکھی، فرعون کو غرق ہوتا ہوا دیکھا، سمندر میں راستے بنتے ہوئے دیکھے۔ اب جب موسیٰ علیہ السلام تورات لینے جا رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں موسیٰ اس وقت تک یقین نہیں کریں گے جب تک اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں ہم اللہ کو۔ تو اللہ نے کہا کہ تمہیں ثبوت چاہیے نا کہ اللہ ہے اور اللہ تورات دے رہا ہے، تو گویا اللہ نے بزبان حال کہا کہ ہمیں بھی تمہاری توبہ کے سچے ہونے کا ثبوت چاہیے کہ تم دل سے کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے۔ صحابہ کرام نے ایسا کوئی نبی سے مطالبہ نہیں کیا۔ تو اس امت کے ساتھ اللہ کے خاص معاملات۔ ویسے تو اللہ کا قاعدہ آدم علیہ السلام کے زمانے سے اب تک ہر ایک کے لیے یہی ہے کہ جو بھی گناہ کر کے توبہ کرے گا عذاب سے پہلے اللہ اس کے جرم کو معاف کرے گا۔ توبہ کا مطلب عزم کرے آئندہ نہیں کروں گا میں یہ۔ تو یہاں بھی اللہ نے فرمایا لیکن جب ان قوموں پہ عذاب آیا تو وہ چیخ رہے تھے، فما زالت تلک دعواہم، کنٹینیو، فما زالت کا مطلب کنٹینیو توبہ ہی کرتے رہے وہ۔ اللہ فرماتے ہیں ہمیں ان پہ ترس نہیں آیا۔ تو جب عذاب آتا ہے نا پھر اللہ کو ترس نہیں آتا۔ اللہ کہتے ہیں اب تو دیکھ لیا نا، ہم نے اتنی نشانیاں اپنے وجود کی، اپنے برحق ہونے کی دی تھی، تمہیں کسی نشانی پہ یقین نہیں آیا۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے اے اللہ تو اپنے بندوں کے ساتھ ایسا کرتا کیوں ہے؟ اکثر ایتھیس لوگ کہتے ہیں اللہ